اهتمام کو حضرت زهرا کی خورای سقمزات کی یزگوز حضرت فاطمه زهرا صلی الله علیه و آله و سلم کی قبول اجازه ده بتنا مبارک باد پیش کے مولا امیر المؤمنین زوس فنو دی عظیم ہستی نسیران کونسر شده بس یار از خدایف یا پیفر سلار دوست و نهر بوست قربانی تم کا اثر ہے دوستو اچھا لگتا ہے رضا خانون میں جانا صبح و شام ہر دعوت میں جناب باقر سے شان لا یار ان نئی کس کے ہوتے مد شریف پیش بات رو نسائی جو نسائی نا آپ کو زہرا سلام اللہ علیہ عصری ایک بہت بڑا شخصیت امام خمینی رحمۃ اللہ علیہ کے آئی تو گر گیا موت مہا شری تو سب سے پہلے تو میں آپ کا بہت بہت شکریہ ادا کروں گا کہ آج کے بارے میں آج کے دن کے بارے میں آپ مجھے یعنی میرے خیالات اظہار کرنے کے لیے آپ نے مجھے موقع بخشا. بہرحال آج کا جو دن کا تعلق ہے دنیا جانتی ہے کہ آج یوم ولادت با سعادت ام ابیہا خاتون جنت سیدت النساء العالمین حضرت فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کی یوم ولادت با سعادت ہے, اور اس یوم کو اس یوم سعادت کو یوم ولادت کو انجمن بہبود سعادت ضلع کرگل پچھلے کئی دہائیوں سے مناتے چلے آ رہے ہیں, لیکن آج کے منانے کا جو تھیم ہے آج کے اس دن کو وہ ہے کہ امپاورمنٹ آف وومن, یعنی عورتوں کے امپاورمنٹ کو آنے کے لیے یعنی فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ کی سیرت کو بیان کر کے مختلف مقررین حضرات ہیں ان کی سیرت کو بیان کر کے ایک میسیج دنیا کو جاتی ہے یہاں سے کہ فاطمہ زہرا کی سیرت پر چلنے کے لیے کوشش کرے. اور جہاں تک انجمن بہبود سعادت کرگل کا تعلق ہے یہ 1992-93 کے اوائل میں معارض وجود میں آئی, تب سے آج تک اس آج کے اس دن کو یوم مادر کے نام سے منایا جا رہا ہے. اب مقرین بہت سارے مقرین حضرات اپنے اپنے خیالات کو اظہار کرتے ہوئے یعنی دنیا کو یعنی قومی یکجہتی ہم آہنگی برادری اور اخوت کا درس فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کی سیرت کو مندظر رکھ کر دیتے ہیں. انجمن بہبود سعادت جو ہے اس وقت 1992-93 میں یہ معارض وجود میں آیا, اس وقت کا صدر جو ہے مرحوم المغفور حجت الاسلام والمسلمین آغا سید محمد شاہ سالسکوٹ جو اس وقت کا مرکزی امام جمعہ و